अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक खौफनाक और दहशतनाक नाकाबिल यकीन कहानी सुनाने जा रही हूँ। चैनल पर नए हैं इनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मज़ीद वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। बाहिवाल शरीफ, जो कि पाकपतन और साहिवाल के दरमियान एक गांव है, उसके मकीन भी आम देहातों की तरह सरे शाम ही बिस्तरों में दुबके हुए थे। दिसंबर की यखबस्ता हवाओं ने सबको घरों तक महदूद कर दिया था। अमावस की आफरियत जैसी स्याह रात थी। उस वक्त एक साया गांव की सड़क पर चल रहा था। साया सीधा चलता गया। उसने स्याह लिबादा पहन रखा था। सड़क से चंद गज दूर बाबा रियाज हुसैन शाह का मज़ार है। साया मज़ार के सामने पहुंचा तो बेसाख्ता ठटका। कोई शय बरकी रफ्तारी से उसके पास से गुजरी थी। वहाँ चंद घर भी थे। उन घरों में किसी घर का दरवाजा चरचराया तो साया तेजी से आगे को बढ़ गया। वो उस सड़क की बजाय जो बड़ी सड़क से मिलती थी मगरिब की जानिब बढ़ गया। वहाँ एक नहर थी। वो नहर के किनारे चलता जंग शहीद कब्रिस्तान के पास पहुँच गया। वो साया कब्रिस्तान में पहुंचकर रुक गया। उसने अपने घुटनों को छूते लिबाते में से कुदाल बरामद की और एक खस्ता हाल कब्र खोदने लगा। कुदाल कब्र पर पड़ती तो नरम मिट्टी इधर उधर बिखर जाती। जब जरब मिट्टी की बजाय ताबूत पर पड़ी तो वो कुदाल को एक तरफ रखकर कब्र के पास जमीन पर बैठ गया। उसने ताबूत के ढक्कन पर हाथ रख के उसको खोला। जरा झुककर मुर्दा निकाला। मुर्दा जो कि अब ढांचे में तब्दील हो चुका था। साये ने ढांचे को उठाया और जमीन पर रख दिया। वो ताबूत बंद करने ही वाला था कि ओए कौन है तू की आवाज पर वो उछल पड़ा। वो एक उम्र रसीदा मलंग था। साया बर्क रफ्तारी का मुजाहरा करता हुआ कुदाल उठाकर पलटा। मलंग तो चौंके हुए अंदाज में आगे बढ़ रहा था। साये ने दोनों हाथों से कुदाल फिजा में बुलंद की और मलंग के सर पर दे मारी। धप की आवाज के साथ ही मलंग के हलक से घुटी घुटी सी चीख निकली और वो लहराकर जमीन पर गिरा। उसका सर तरबूज की तरह खुल गया था। साया तेजी से ढांचे की तरफ बढ़ा। फिर कुछ सोचकर उसने मलंग को खींच खांच कर ताबूत में डाला और ढक्कन बंद करके मिट्टी बराबर करने लगा। जब वो साया हाथ झाड़कर खड़ा हुआ तो उसकी निगाह खून पर पड़ी जो मलंग के सर से निकलकर मिट्टी में जज्ब हो रहा था। कुछ सोचकर वो साया मजार के चबूतरे के पास लगे बरगद के दरख्त की तरफ बढ़ा। उसके नीचे रखा एक टोकरा उठाकर उसमें से एक मुर्गा निकाला। मुर्गे ने जब आवाज निकाली तो उसने जल्दी से उसकी चोंच चुटकी में दबाकर उसकी आवाज बंद कर दी। कुछ देर बाद जब वो ढांचा उठाए जा रहा था तो कब्र के पास मुर्ग की बाकियात ऐसी थीं गो किसी गीदड़ या बिल्ले ने मुर्गे को मार कर खा लिया हो और उसका खून और पर बिखरे पड़े हों। अगली सुबह तो बाहिवाल शरीफ के मकीनों के लिए खास धचका-खेज साबित हुई थी। शाहजेब मलंग गायब था। उसे उर्फे आम में शाहू के नाम से पुकारा जाता था। उसके वालिदैन उसे बचपन में ही यके बाद दीगरे छोड़ गए थे और वो तभी से दरबार पर आ पड़ा था और वो दिन रात वहीं रहता था। अब उसकी गुमशुदगी ने लोगों में तशवीश की लहर दौड़ा दी थी। कुछ पता चला शाहू का? सैयद सरदार शाह ने अपने एक मुरीद से दरियाफ्त किया। वो भी बाहिवाल के रिहायशी थे और उनके डेरे पर भी हमा वक्त ज़ायरीन का झुमकुट्टा लगा रहता था। नहीं हजूर, शाहू का कुछ पता नहीं चला। क्या उसका कब्रिस्तान से भी कोई सुराग नहीं मिला? ना जी, पता नहीं कहाँ चला गया है। हाँ, कब्रिस्तान में कब्र के पास खून सूखा पड़ा था। खून? हजूर, वो तो शायद किसी मुर्गे का खून था। शायद किसी कुत्ते वगैरह ने उसको खा लिया था। शाहू का कोई सुराग न मिल सका। वो हमेशा के लिए जेरे जमीन चला गया था। दिन भर के थके हारे लोग अब नींद की आगोश में थे। उस वक्त एक साया आबादी से दूर सरसों की फसल के पास झाड़ियों में बैठा कुछ बुड़बुड़ा रहा था। ये ऊंची नीची जमीन बंजर पड़ी थी और इस पे खुदरो झाड़ियां वगैरह उगी हुई थी। उन्हीं झाड़ियों में साया आलती पालती मारे बैठा था और उसके आगे एक ढांचा पड़ा था। जब साये ने अपना अमल मुकम्मल कर लिया तो उसने अपने थैले से एक कोल्ड ड्रिंक की जंबो साइज बोतल निकाली। ये बोतल खून से भरी हुई थी। उसने ढक्कन खोला, बोतल का रुख ढांचे की तरफ कर दिया। खून की एक नदी सी ढांचे पर पड़ने लगी। साये के होंठों पर पुरअसरार मुस्कुराहट रक्सा थी। दिन रात यूं ही गुजरते चले गए। गांव में कई लोग गायब हो गए जिनका कभी कुछ पता न चल सका कि उन्हें जमीन खा गई या आसमान निकल गया। सारे गांव में तशवीश की लहर दौड़ गई थी। बिला आखिर बाबा सरदार शाह ने उसका सुराग लगाने का फैसला किया क्योंकि पुलिस जो कि सिरे से ही नाअहल है उसका खोज ना लगा सकी थी। बाबा सरदार शाह ने कई लोग निगरानी पे लगा दिए जो काफी जिम्मेदार, फर्ज शनास और मुस्तैद थे। वो जनवरी की एक यकबस्ता रात थी। उनका ग्रुप 4 लोगों पर मुश्तमिल था। शामिर, साइम, जमशेद और निसार। ये वो लोग थे जिन्हें निगरानी पे लगाया गया था। चारों इस जगह के रिहायशी थे। वक्फे वक्फे से गांव के गिर्द चक्कर लगा रहे थे। गर्म कपड़ों के बावजूद सर्दी जैसे हड्डियों में घुसकर उन्हें चीरती चली जा रही थी। उस वक्त वो लोग लकड़ियां चुनकर कीकर के तले आग जला रहे थे। सुलगती लकड़ियों की तपिश ने सर्दी को कदरे दूर भगा दिया था।
اب تم ایک چکر لگاؤ پھر ہم چلے جائیں گے۔ سائم اور جمشید اب ہاتھ سینکنے لگے۔ چلو میرو، نثار نے شاہ کو اشارہ کیا اور وہ دونوں گاؤں کا چکر لگا کر جب واپس آ رہے تھے کہ اچانک نثار بولا، یار میں اپنے گھر سے انڈے لے کر آتا ہوں، ساتھ میں دودھ پتی بھی، ادھر آگ پر چائے بنا لیں گے، سردی تو کچھ کم ہو۔ نثار کا گھر پاس ہی تھا، وہ اندر چلا گیا اور شاہ وہیں باہر رک گیا۔ یکلک اس کی چھٹی حس کسی الارم کی طرح چلا اٹھی۔ اس نے یکدم مڑ کر دیکھا اور عین اسی وقت اس کے سر پہ کسی نے وزنی چیز کی دھب لگائی۔ وہ لہر کر زمین پر گر پڑا، چیخ اس کی حلق میں ہی گھٹ کر رہ گئی۔ اس کی نیم و آنکھوں نے قاتل کو شناخت کیا تو حیرت سے اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ کچھ دیر بعد نثار باہر نکلا تو شاہ کو گرا ہوا دیکھ کر دودھ کا برتن اور انڈے اس کے ہاتھوں سے چھوٹ کر نیچے گر گئے۔ وہ چلاتا ہوا اس کی سمت لپکا، میرو میرو کیا ہوا؟ یار نثار، وہ منصور شاہ، ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ موت نے اس کے لبوں پر ہمیشہ کے لیے کفل ڈال دیے۔ نثار کی آغوش میں موجود اس کا سر بے جان ہو کر ایک جانب ڈھلک گیا۔ نثار پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ان 4 پہرے داروں میں سے جمشید اور شاہ دونوں کزن تھے۔ اسے میرو کی موت پر بے حد صدمہ تھا اور دکھ تو باقی لوگوں کو بھی تھا کیونکہ میرو بہت اچھا انسان تھا۔ نثار نے بھی جذباتی ہوتے ہوئے بولا کہ زندہ تو اس کو کوئی بھی نہیں چھوڑے گا، میرو میرا جگری یار تھا۔ میرو کے آخری الفاظ اسے بری طرح چونکا گئے تھے۔ منصور شاہ بظاہر تو بے حد اچھے انسان تھے، لیکن میرو کی بات کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس نے یہ بات جمشید اور سائم کو بھی بتائی اور تینوں کا متفقہ فیصلہ تھا کہ منصور شاہ کی کڑی نگرانی کی جائے تاکہ اس کے خلاف ثبوت مل سکے۔ اب یہ اس واقعے سے 2 ہفتے بعد کی بات ہے کہ سائم کسی عزیز کی بیٹی کی شادی میں گیا۔ دولہا مہندی سے 1 روز قبل کسی کام سے واپس آ رہا تھا کہ راستے میں اس کی جیپ خراب ہو گئی۔ وہ جیپ چیک کرنے کے لیے اترا تو اسی وقت ایک سایہ اس پر کسی چیتے کی سی پھرتی سے جھپٹا۔ پھر باقی لوگوں کی طرح اس کا بھی کچھ پتہ نہ چل سکا۔ رات کے وقت سردار عالم شاہ اپنی خاندانی عملیات کی کتاب کھولے بیٹھے تھے۔ کتاب میں عملیات نسل در نسل چلتے آ رہے تھے۔ وہ کتاب تپائی پر رکھے ہوئے اس کا مطالعہ کر رہے تھے۔ اس عملیات کی کتاب سے وہ کسی چیز کا حساب کتاب لگا رہے تھے۔ پھر انہوں نے ایک ورق پلٹا اور ان کی نظریں کسی ایک نقطے پر بھٹکنے لگی۔ انہوں نے کتاب یکدم بند کر دی اور اپنے مریدوں کو آوازیں دینے لگے۔ ان کی آواز سنتے ہی وہ لوگ فوراً ہی آ گئے۔ جنوری کی وہ آخری شام ابرآلود تھی۔ سردار عالم شاہ چند لوگوں کے ہمراہ اسی طرف جا رہے تھے جہاں وہ سایہ بیٹھ کر جاپ کرتا تھا۔ وہ سایہ در حقیقت سردار عالم کے کزن منصور شاہ کا ایک بوڑھا ملازم تھا۔ اس بوڑھے ملازم کو کہیں سے منتروں والی کتاب مل گئی اور دولت پانے کے لیے اس نے وہ سفاک حرکتیں کرنا شروع کر دی۔ وہ روزانہ انسانی خون سے ڈھانچے کو نہلاتا تھا۔ عمل کرنے کے بعد ڈھانچہ چھپانے کے لیے وہ گھنی جھاڑیوں کے بیچ ایک گہرا کھڈا کھود کر اس کو استعمال کرتا تھا۔ اس رات بھی وہ ڈھانچہ اٹھا کر اس کھڈے کی طرف جا رہا تھا کہ لوگوں نے اس پر دھاپا بول دیا۔ جن لوگوں کے پیارے اس کی لالچ کا شکار ہوئے تھے وہ لوگ نہایت مشتعل ہو کر اس پر جھپٹ پڑے۔ بس کرو، اس کا فیصلہ پنچایت میں ہوگا۔ سردار عالم شاہ کے کہنے پر باقی لوگ تو پیچھے ہٹ گئے مگر نثار جنونی انداز میں اسے مارتا رہا۔ تم نے میرے پیارے دوست کو مار ڈالا تھا، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ لوگ بیچ بچاؤ کی کوشش کر رہے تھے مگر وہ کسی کے قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ جس وقت لوگ اسے پیچھے ہٹانے میں کامیاب ہوئے، ٹھیک اسی لمحے اس سائے یعنی بوڑھے نوکر نے آخری ہچکی لی اور دم توڑ دیا۔ بابا جی، ہم نے اپنے دوست کا بدلہ لے لیا ہے، اب چاہے آپ ہمیں سولی پر لٹکا دیں۔ میں سردار عالم شاہ کا بیٹا تھا۔ مجھے بچپن ہی سے جنات اور آسیب وغیرہ دیکھنے کا بہت شوق تھا، بلکہ اسے جنون کہنا مناسب ہوگا، اور جادو سیکھنے کی خواہش تو میری رگوں میں میری سانسوں کے ساتھ دوڑتی تھی۔ اس بوڑھے نوکر والے واقعے کے بعد میرے دل میں مسلسل کھٹپٹ ہوتی رہی تھی کہ میں بھی تو کچھ کوشش کروں، اگرچہ مجھے اس بوڑھے نوکر سے سخت نفرت تھی کہ اس نے کئی معصوم اور بے گناہ لوگوں کی جان لی تھی، لیکن ضروری تو نہیں کہ جادو میں کسی کی جان لی جائے۔ میں کسی کالے جادو کے ماہر سے ملنا چاہتا تھا۔ میرے رشتے کی یہ خالہ تھیں، وہ ان دنوں ہمارے گھر آئی ہوئی تھی۔ امی نے انہیں بوڑھے نوکر والا واقعہ سنایا تو وہ توبہ توبہ کرنے لگی اور کہنے لگی کہ تمہیں مائی جیوی یاد ہے؟ کون مائی جیوی؟ امی نے پوچھا۔ ارے وہی جو کالے علم کی ماہر تھی۔ ہاں اچھا، وہ بڑی خطرناک عورت تھی۔ اب تو امی توبہ توبہ کرنے لگی۔ کالے علم کی ماہر؟ میرا اشتیاق انتہا کو پہنچ گیا۔ مائی جیوی ہمارے ایک قریبی قصبے میں رہتی تھی اور وہ اس قصبے کا ایک پراسرار کردار تھی۔ لوگوں میں اس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ جادو ٹونا کرتی تھی۔ میں نے خالہ سے کہا کہ مجھے اس سے ملنا ہے، میں ان کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ پر تم اس سے مل کے کیا کرو گے؟ امی نے پوچھا۔ بس ایسے ہی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے، آرام سے بیٹھو۔ امی نے مجھے غصے سے چھاڑ دیا۔ کیا ہو گیا ہے؟ تم تو بچے کے پیچھے پڑ گئی ہو، یاد نہیں ہم کو بھی کیسا شوق تھا اس سے ملنے کا۔ اچھا بیٹا، تم کل ہی میرے ساتھ چلنا، میں بھی وہاں جا رہی ہوں۔ بڑی مشکلوں سے خالہ نے امی سے اجازت لی۔ میں اور خالہ اگلے روز مائی جیوی کے قصبے میں جا کر اس کا گھر ڈھونڈنے لگے۔ میں نے ایک نوجوان سے پوچھا تو وہ کہنے لگا وہ تو پچھلے سال مر گئی ہیں۔
اس نے تو میرے قدموں سے خوشی کی سیڑھی کھینچ لی، پر وہ سامنے والا گھر اسی کا ہے، وہ بتا کر جلدی میں وہاں سے چلا گیا۔ میں وہاں چلتا ہوا اندر داخل ہو گیا۔ 2 کمرے تھے، ایک کچن، ایک باتھ روم پر مشتمل وہ سادہ سا گھر تھا۔ ایک ویرانی اور عجیب سی نحوست جیسے ہر شے پہ چھائی ہوئی تھی۔ میں جب اندر داخل ہوا تو ایک عجیب سی بو کا جھونکا میری ناک سے ٹکرایا۔ کمرے میں ایک پرانا سا ٹرنک تھا، ایک چارپائی پڑی تھی، چند برتن اور ایک طاق میں رکھی کچھ بوسیدہ کتابیں تھیں۔ میرے قدم طاق کی سمت اٹھ گئے۔ کتابیں اٹھانے پر ہوا کا ایک سنسناتا جھونکا میری پشت سے ٹکرایا۔ کچھ دیر بعد جب میں واپس جا رہا تھا تو ایک خستہ حال سی نوٹ بک میرے ہمراہ تھی۔ میرا ذہن مسلسل اسی بوسیدہ سی نوٹ بک میں اٹکا رہا تھا۔ میں ایک رات تاریکی میں مائی جیوی کی قبر پہ بیٹھا جاپ میں مصروف تھا۔ مائی جیوی کی نوٹ بک میں ایک قدرے آسان عمل تھا جو صرف 3 دن کا تھا۔ یہ عمل جس قبر پر کیا جاتا اس کی روح عامل کے 3 کام کرنے کی پابند ہو جاتی۔ میں نے خالہ سے ضد کی کہ میں 3 دن اس گاؤں میں رہوں گا، میں ادھر ادھر گھوم کر گاؤں دیکھنا چاہتا ہوں۔ عمل کرنے کی بات میں نے پوشیدہ رکھی۔ منتر محض 3 لفظوں پر مشتمل تھا جو چند بار دہرانے سے ہی یاد ہو گیا تھا۔ قبرستان میں ایک مدھم سی سرسراہٹ ابھری۔ مائی جیوی کی قبر دیگر قبروں سے تھوڑا ہٹ کر تھی کیونکہ لوگوں نے ایک جادوگرنی کو اپنے عزیزوں کے پاس دفنانے نہیں دیا تھا، اس لیے اس کی قبر کے گرد جگہ خالی تھی۔ میرے ہونٹ تیزی سے بڑبڑا رہے تھے۔ شہر خاموشہ میں خاموشی میرے اعصاب سمیت ہر شے پہ مسلط تھی۔ دفتن میری بائیں جانب عجیب سی آواز آئی، گویا ہڈیاں سی چیخ رہی ہوں۔ میں نے گردن موڑ کر دیکھا تو اس جگہ ایک قریباً قبر تھی، کسی بچے کی چھوٹی سی قبر۔ قبر درمیان سے چاک ہو کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ اس میں سے ایک چھوٹا سا ہیولا ابھرتا ہوا مجھے دکھائی دیا۔ مجھے اندر بہت گرمی لگتی ہے، میرا دم گھٹتا ہے۔ وہاں بچے کی معصوم آواز بھینچی بھینچی سی تھی۔ میرا دل خوف و دہشت کی ملی جلی کیفیت میں دھڑکنے لگا۔ وہ دھیرے دھیرے چلنے لگا۔ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ رخ پھیر لیا۔ ایک لمحے کے لیے میں نے آنکھیں بھینچ کر دوبارہ کھولی تو دھک سے رہ گیا۔ دل لگا جیسے اچھل کر میرے حلق میں آ گیا ہو۔ بچے کا ہیولا عین میرے سامنے کھڑا تھا۔ اس کا ننھا سا سفید کفن پھڑپھڑا رہا تھا، یوں پھڑپھڑا رہا تھا کہ آندھی آ رہی ہو، جبکہ وہاں ہوا کا نام تک نہ تھا۔ انکل آپ مجھے یہاں سے لے چلیں، مجھے ادھر نہیں رہنا، ادھر بہت گرمی لگتی ہے اور بہت اندھیرا بھی ہے، مجھے اکیلے میں ڈر لگتا ہے۔ میرا رواں جھنجھنا اٹھا۔ اچانک چند قبریں اور پھٹیں اور چڑچڑاتے کفنوں میں ملبوس ہیولے آنے لگے۔ انکل مجھے ان سے بچائیں، پلیز انکل مجھے بچائیں۔ اس کی چیخیں میرے دل میں چبھنے لگیں۔ مردے آگے بڑھتے چلے آ رہے تھے۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے ان مردوں نے بچے کو اپنے ہاتھ میں دبوچ لیا۔ انکل پلیز مجھے ان سے بچائیں۔ بچے کو دبوچے ہوئے مردے اس کی ٹکا بوٹی کرنے میں مصروف تھے۔ میں نے کب سے آنکھیں میچ لیں۔ بچے کی چیخیں اب دم توڑ چکی تھیں۔ اب اگلی میرے جاب کی 3ری اور آخری رات تھی۔ بس صرف ایک رات میری کامیابی کے بیچ حائل تھی اور وہ رات نہ جانے کس طور گزرنے والی تھی۔ قبرستان میں جا بجا کیکر اور نیم کے درخت تھے۔ میں جو ہی قبرستان میں داخل ہوا، الو جو قبرستان میں ہی کسی درخت پر براجمان تھا مجھے دیکھتے ہی پھڑپھڑاتے ہوئے اٹھا اور ایک لمبی اڑان بھر کر مجھ پر منڈلانے لگا۔ وحشت کسی زہریلی ناگن کی صورت بار بار سر ابھارتے ہوئے میرے ذہن کو ڈسنے لگی۔ میں ایک دائرہ کھینچ کر اس میں بیٹھ گیا۔ میرا خیال تھا کہ میں خوف و ہراس کو دائرے کے باہر محصور کر دوں گا، مگر یہ میری خام خیالی تھی۔ خوف تو میرے اندر بسیرا کیے ہوئے تھا۔ میں نے عمل شروع ہی کیا تھا کہ کسی درخت پہ دم سادے بیٹھی ہوا یکا یک بل کھا کر اٹھی اور فضا میں چکرانے لگی۔ سیاہ ترین بادل تیز رفتاری سے قبرستان کے اوپر آنے لگے اور پھر بارش کی بوندیں کسی ہتھوڑے کی مانے زمین پر برس رہی تھیں۔ زمین پر پانی تیزی سے جمع ہوتا جا رہا تھا، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ یہ پانی اور بارش دائرے سے باہر تھی۔ ایک بار پھر آگ کی طرح تیز بجلی کڑکی تو مجھ پر اذیت ناک اور دہشت انگیز انکشاف ہوا کہ دائرے کے گرد برستا پانی جو اب تقریباً گھٹنوں سے تجاوز کر چکا تھا وہ پانی نہیں بلکہ خون تھا، اور خون کے اس چمکتے سمندر میں تیرتی انسانی ہڈیاں مجھے ہیبت کے برفیلے غار میں دھکیل رہی تھیں۔ میرے اعصاب اور حواس سن ہو رہے تھے۔ مائی جیوی کی قبر ایک زبردست گڑگڑاہٹ سے پھٹی اور مائی جیوی باہر نکل آئی۔ وہ کسی بھوکی بلی کی طرح جھپٹ کر زمین پر حملہ آور ہوئی۔ اس خون کے سمندر کی سطح پر چھپ چھپ چلتی مائی جیوی انسانی ہڈیاں چن رہی تھی۔ میرے ہونٹ تیز تیز جاپ مکمل کر رہے تھے۔ میری پلکیں جھپکی تو مائی جیوی اپنی قبر کے سینے پر سوار تھی۔ اس کے میلے کچیلے چیتھڑوں والے کفن کو ہوائیں اپنے ساتھ لے جانے کو مچل رہی تھیں۔ اس کے جھریوں بھرے چہرے پر دراڑیں پڑی ہوئی تھیں جیسے کسی بنجر زمین پر پڑی ہوتی ہیں۔ وہ کسی مردے کی ٹانگ کی لمبی سی ہڈی چبا رہی تھی۔ بولی، بول لڑکے، کس لیے بلایا ہے مجھے؟ اس کی آواز سن کر میری تو ریڑھ کی ہڈی میں برف کا کھن کھجورا رینگ گیا۔ میں نے کانپتے ہوئے ہونٹوں سے کہا کہ مجھے دولت چاہیے۔ اچھا، اس سے پہلے تجھے میری شرط پوری کرنا ہوگی، یاد ہے نا تجھے؟ ہاں، مجھے نوٹ بک پر لکھی شرط یاد ہے۔ میں نے تیرے باپ کو کھانا ہے۔ کیا؟
चिल्ला क्यों रहा है? तुझे मेरी शर्त पूरी करना होगी, वरना क्या? वरना मैं खुद अपना शिकार हासिल कर सकूंगी। आजाद तो तूने मुझे कर ही दिया है। अगर तुमने मेरे बाबा की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। मेरी ये बात सुनकर वो खिलखिला कर हंसी और कहने लगी, जा, तेरे पास 3 दिन है, जो करना है कर ले। फिर मेरा वादा है तुझसे कि 3 मिनट में मैं अपनी खुराक हासिल करके पेट भर लूंगी। अगले ही लम्हे वो गायब होगी। मैं सन्नाटे में बैठा था और कब्रिस्तान की हर चीज मुझे अपने ऊपर हंसती कह के लगाती महसूस हो रही थी। मैं उस कस्बे से रवाना हुआ, बाहीवाल के अड्डे पर उतरा। मुझे बस से निकलते ही सरदार आलम शाह दिखाई दिए। मेरे चेहरे पर हवाइयाँ उड़ती देखकर उन्होंने मुझे इशारे से बुलाया। क्या बात है, इतनी परेशान क्यों हो? वो मैं इससे आगे मैं कुछ कह ना पाया। लोगों की मौजूदगी में मुझे हिचकिचाता देखकर वो मेरे साथ हो लिए। मैं धीरे धीरे उन्हें बताता गया सब बातें। मैं कोई गलत काम नहीं करना चाहता था, मैं तो बस सीखना चाहता था। देखो बेटा, जो तुम सीखना चाह रहे थे उसकी बुनियाद ही गलत है। काला जादू गलत ना होता तो उसकी इस्लाम में मुमानियत क्यों होती? मेरे बच्चे, अपने जहन में तुम यही बात रखो कि काला जादू सीखने की नीयत ही गलत है, क्योंकि जब ये इस्लाम में जायज़ ही नहीं तो दुरुस्त कैसे हो सकता है? जिस बात के लिए अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया हो तो फिर वो चीज़ हमारे लिए गलत ही है। बहरहाल तुम आज रात मेरे पास आना, देख लेंगे कि अल्लाह के कलाम के आगे कोई बातिल कुव्वत कैसे ठहर सकती है। शाम का अंधेरा फैलते ही बाबा की खिदमत में हाजिर हो गया। सरदार आलम शाह और मैं एक दायरे में बैठे थे। वो मुसलसल कुछ पढ़ रहे थे। मैं दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विर्द कर रहा था। काफ़ी वक्त मिनटों में ढल ढल कर गुजरा तो हमारे सामने ज़मीन पर एक गड़गड़ाहट सी पैदा हुई। शगाफ पड़ गया और उसमें से माई जेबी नमूदार हुई। उसके चेहरे की खाल अजीब सी और जगह जगह से उधरी हुई थी, जैसे कागज़ पानी में भीग कर फट सा जाता है। उसकी आंखों में डेलों की जगह आग के शोले थे। उसका मुंह किसी गार की तरह खुला हुआ था। किस लिए बुलाया है मुझे? तुझे तेरे गंदे सफली अमल समेत खत्म करने के लिए। सरदार आलम शाह ने ये कहकर कुछ पढ़ा और उसकी तरफ फूंक दिया। उसके चेहरे पर अजियत के तासुरात पैदा होने लगे। उसका पूरा वजूद लरजने लगा। मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, वो करा रही थी और उसका पूरा वजूद सुकड़ता जा रहा था। जैसे किसी गुब्बारे में सुई चुभोई जाए तो हवा निकलकर गुब्बारा सुकड़ जाता है, इसी तरह उसका वजूद सुकड़ता गया। वो बेहद दहशतनाक लग रही थी। सरदार आलम शाह मुसलसल कुछ पढ़ पढ़ कर उसकी तरफ फूंक रहे थे। उसकी हलक से बिल्ली की गुर्रानी जैसी आवाज़ें निकल रही थीं। जब वो सुकड़ सुकड़ कर हाथ के बराबर रह गई तो उसका वजूद एक धमाके से फट गया। उसके वजूद के चीथड़े दूर दूर तक फैल गए और फिर उन चीथड़ों में आग लग गई और थोड़ी देर तक वहाँ राख तक न रही। ये सब देखकर मेरे ऊपर एक सक्ता तारी था, कम अज कम जहाँ पाक। सरदार आलम शाह की ये बात सुनते ही मेरे पर से सक्ता टूटा। क्या ख्याल है, काला जादू सीखना है फिर? उनकी बात सुनकर मेरे जिस्म में तो झोंझरी हो गई। नहीं, मुझे नहीं सीखना। नहीं नहीं, सीख लो। उनके लबों पर मुस्कुराहट बिखरी। तौबा करें जी, मैंने तो कानों को हाथ लगाए तो उन्होंने मेरी पीठ थपकी और मुस्कुराने लगे और कहने लगे कि अल्लाह से तौबा करो, 5 वक्त नमाज पढ़ो, मेहनत करो, उसी मेहनत के बलबूते पर तुम दौलत भी पालोगे और इज्जत भी। उनकी ये बात सुनकर मैं सजदे में गिर गया। अल्लाह से गिड़गिड़ा कर चैनल पर नए हैं इनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मज़ीद वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहे।